ہاں جی بچوں آج میں آپ کو ایک زبردست بدو کی کہانی سنانے لگا کس کی بدو کی ایک بدو تھا وہ ایک شہری کے پاس مہمان گیا بدو کسے کہتے ہیں دیہاتی کو وہ ایک شہری کے پاس مہمان گیا تو جب شہری کے پاس گیا تو شہری نے اس کی توازو کرنے کے لیے کچھ سوچا اچھا شہری جو تھا وہ ایک وہ شہری ایک اس کی بیوی اور دو اس کے بیٹے اور دو اس کی بیٹیاں تھیں کتنے بندے ہو گئے چھ ایک شہری ایک اس کی بیوی دو بیٹے اور دو بیٹیاں یہ چھ آدمی تھے اب شہری نے اپنی بیوی کو کہا کہ آج ہم بدو کی خوب توازو کریں گے جی. تو اس نے کہا کہ ایک مرغی جو ہے نا اس کو روسٹ کرو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کہ مرغی انہوں نے بہترین کر کے روسٹ کی جب مرغی روسٹ ہو گئی تو اب اس شہری نے کہا کہ آج ہم بدو کا مذاق اڑاتے ہیں مذاق اڑانے کے لیے اس نے بدو کے سامنے رکھ دی اور کہا کہ ہم سب خان پر بیٹھے ہیں آپ اس کو تقسیم کریں بدو نے کہا میں دیہاتی آدمی ہوں میں کیسے تقسیم کروں گا مجھے تو طریقہ نہیں آتا شہر نے کہا نہیں آپ ہمارے مہمان ہیں عزت کی جگہ ہیں آپ تقسیم کریں تو بدو نے کہا چلو ٹھیک ہے میں تقسیم کرتا ہوں آپ سب بیٹھ جائیں وہ سب بیٹھ گئے اب بدو نے تقسیم شروع کی بدو نے ملکی کو اپنی طرف کیا اور اس کا سر کاٹا اور سر کاٹ کر کہتا ہے کہ آپ گھر کے سربراہ ہیں جو مرد تھا نا مرد بڑا تھا آپ گھر کے سربراہ ہیں یہ سر آپ کے لیے وہ بڑا حیران ہوا کیا عجیب تقسیم کر رہے ہیں اچھا اس نے جو ہے نا مرغی کا پچھلا حصہ کاٹا پچھلا حصہ کاٹ کر اس نے بیوی کو دے دیا ایک سربراہ ہے ایک اوپر ہوتا ہے اور ایک جو ہے نا وہ سب سے نیچے جو ہے انتظام کرنے والا ہوتا ہے آپ مل کر انتظام کرنے والے ہیں اس لیے جو ہے نا سر والا حصہ مرد کو دیا اور پیچھے والا حصہ بیوی کو دیا اب اس نے دو بازو کاٹے اس نے دو بازو کاٹ کر دو بیٹوں کے دے دیے دو بیٹوں کو کیوں دیئے کہنے لگا کہ جو بیٹے ہوتے ہیں نا یہ باپ کے بازو ہوتے ہیں اس لیے جو ہے نا اس نے دونوں بازو کاٹے اور دونوں بیٹوں کے دے دیے اچھا اس نے پھر دو ٹانگیں کاٹی ٹانگیں جو ہے نا ان پر بندہ کھڑا ہوتا ہے اس نے کہا کہ جو بیٹیاں ہوتی ہیں نا وہ گھر کا وقار ہوتی ہیں اور جب اپنی بندے پاؤں پر کھڑا ہو جاتا ہے نا تو وقار کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اس نے دو ٹانگیں کاٹیں اور دو بیٹیوں کے دے دی اب سر بھی گیا دمچی بھی گئی اور دونوں پاؤں بھی گئے دونوں ہاتھ بھی گئے باقی رہ گئے درمیان والا حصہ اس نے کہا کہ میں آپ کا مہمان ہوں یہ درمیان والا حصہ میں کھاؤں گا وہ حیران ہوئے وہ جو شہری تھا نا وہ اس بدو کی تقسیم دے کر بڑا حیران ہوا کہ عجیب طور پر یہ تقسیم کر رہا ہے اچھا کل اس نے پھر شہری نے کہا کہ آج بدو کو ہم پھنسائیں گے اس نے بیوی کو کہا کہ آج ہم پانچ مرغیاں جو ہے نا ذبح کر کے پانچوں کو بھون کر بدو کے سامنے رکھیں گے اور اسے تقسیم کرائیں گے بیوی نے پانچ مرغیاں ذبح کی ذبح کر کے اس نے بدو کے سامنے رکھ دی اور کہنے لگا کہ میاں آپ آج پھر تقسیم کریں گے بدھو نے کہا نہیں آپ خود تقسیم کرو میں تو آپ کا مہمان ہوں میں کیا کروں گا تقسیم کر کے تو انہوں نے کہا نہیں آپ تقسیم کریں گے اچھا بدھو نے کہا چلو ٹھیک ہے اگر آپ کا ارادہ تو میں تقسیم کر لیتا ہوں پھر کیسے تقسیم کروں اس نے کہا کہ جفت کرنی ہے یا تاک تقسیم کرنی ہے گھر کے مالک نے کیا گھر کے مالک سے پوچھا کہ تقسیم جو کرنی ہے جفت کروں یا طاق کروں تو اس نے کہا طاق تقسیم کرنی ہے تاک وہ ہوتا ہے جو دو پر تقسیم نہ ہو اور جفت وہ ہوتا ہے جو دو پر تقسیم ہو جائے اب اس نے کہا تاک تقسیم کرنی ہے اس نے کہا چلو ٹھیک ہے اس نے ایک مرغی اٹھائی اور میاں بیوی کو دے دی کہنے لگے دو تم اور تیسری مرغی ایک مرغی اٹھائی میاں بیوی کو دو وہ ہو گئے اور تیسری مرغی ہو گئی پھر اس نے ایک مرغی اٹھائی اور دو بیٹوں کو دے دی اور کہا دو تم اور تیسری مرغی یہ بھی طاق ہو گیا پھر اس نے ایک مرغی اٹھائی دو بیٹیوں کو دے دی ایک مرغی اٹھائی دو بیٹیوں کو دے دی جی دو بیٹیاں اور ایک مرغی تقسیم برابر ہو گئی اچھا باقی رہ گئی دو مرغیاں اور ایک بدو دو مرغیاں اس نے اٹھائی اپنی طرف کہنے لگا یہ دو مرغیاں اور میں یہ تاک تقسیم برابر ہو گئی وہ حیران ہوا کہ عجیب اس نے تقسیم کر دی ہے طاقت تقسیم کی ہے سب ہی تین تین ہے وہ بڑا حیران ہوا بدو کے دماغ دیکھ کر اس نے پھر اگلے دن اپنے بیوی کو کہا آج پھر آپ نے پانچ مرغیاں بنانی ہیں اور بدو کو دیں گے اور آج ہم پھر اسی عجیب طرح کے تقسیم کروائیں گے اس نے پھر دوسرے دن تیسرے دن بلکہ پانچ مرغیاں بنائیں اور پانچ مرغیاں بنا کر اس نے کہا کہ بدو صاحب آپ یہ تقسیم کریں بدو کے اندلہ لگا لگتا ہے کہ کل کی تقسیم پر آپ خوش نہیں تھے آج پھر تقسیم مجھے کہہ رہے ہیں اس نے کہا آپ تقسیم کریں لیکن آپ آج آپ نے گفت تقسیم کرنی گفت تقسیم کرنی ہے کیا کرنا یوف تقسیم کرنی ہے اس نے کہا چلو ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ سب بیٹھ گئے اس نے ایک مرغی اٹھائی اور کہا کہ یہ ایک ایک باپ اور اور دو بیٹے اور ایک کتنے ہو گئے چار چار, چار یہ ہو گیا نا باپ اور دو بیٹے ایک مرغی اس کو دے دیا اچھا پھر اس نے دوسری مرغی اٹھائی ماں کو کہا کہ تو اور تری دونوں بیٹیاں اور یہ مرغی چار, چار ہو گئے یعنی چار وہ ہو گئے چار وہ ہو گئے ایک ایک مرغی ملا کر چار چار ہو گئے باقی کتنے بچ گئی مرغی تین, تین مرغی بچ گئی اس نے تین مرغیاں اپنی طرف کی، اور کے اندر لگا تین مرغیاں اور چوتھا میں <laughs> اس نے تقسیم کر کے سب کو خوش کر دیا تو یہ بدو بڑے دماغ والے ہوتے ہیں